یہ سال تھا محمود سید ہمیں پاکستان میں جنمی سے آتے ہیں آج یوم قائد ہے اور پورے پاکستان میں اور دنیا بھر میں پاکستانی اپنے یوم قائد منا رہے ہیں اور آج عہد کا دن ہے اپنے قائد محمد علی جناح سے کہ جس محنت سے اور جس بردباری سے اور جس فراست سے انہوں نے وہ پاکستان لے کے دیا اور جس مقصد کے لیے پاکستان حاصل کیا گیا اس کو اس مقصد کو پورا کرنے کے لیے ہم پوری طرح جدوجہد کرتے رہیں گے پاکستان زندہ باد زندہ باد